أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمد باري تعالى جل جلاله مالك كون مكان تو ہے بڑا مہربان मालिक कौनो मकान तू है बड़ा मेहरबान। दोजख की तखलीक में मिलता है तेरा निशान بندوں کا مسجود تو تیرا کرم چار سو بندوں کا مسجود تو پڑھتے ہیں تسبیح تیری یہ زمین آسمان اللہ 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 مالک کون مکان سنتا ہے تو ہی صدا سنتا ہے تو ہی صدا اے میرے کبریا چوکٹ تیری چھوڑ کر جاؤں بھلا میں کہاں اللہ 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 مالک کون مکان منگتے کو توقیر دے خوابوں کی تعبیر دے منگتے کو توقیر دے خوابوں کی تعبیر دے دیکھوں تمہارا میں گھر اے میرے لا مکان اللہ مالک کون مکان